مولانا شبلی، اس نے کہا بھائی اتنی لمبی تقریر کیوں کی؟ بات تو ایک تھی جس کو تم نے بدا بڑا بڑا کہاں سے کہاں لے گئے ہو، بات یہ ہے کہ من ترابو دم تو کے رابو دی. نہیں سمجھے؟ من ترابو دم تو کے رابو دی. پر ایک بات کہنی تھی کہ سب کچھ اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے بنایا ہے، یہ زمین تمہارے لیے، یہ آسمان تمہارے لیے، پانی تمہارے لیے کے لیے، ہر چیز تمہارے کے لیے، سب کچھ اللہ نے تمہارے لیے بنایا ہے. تو اس اللہ کو کتنا یاد کرتے ہو، اس کا کتنا شکریہ ادا کرتے ہو؟ یہ اپنے آپ سے پوچھو. من ترابو دم، خدا تمہارے سے پوچھ رہا ہے تو کیا رابو دی؟ میں تو تمہارے لیے سب کر رہا تھا، تو نے میرے لیے کیا کیا ہے؟ بس یہ یاد رکھو کہ من ترابو دم تو کیا رابو دی. لمبی کہانی کی ضرورت نہیں ہے. اللہ تعالی ہماری یہ توفیق جو ہمیں اللہ نے دی، ہم کچھ چیز نہیں، اپنی بارگاہ میں قبول. اور قیامت کے دن ہمیں اپنے اعمال کی وجہ سے شرمندہ نہ ہو. خدا ہماری کمزوریوں پر، ہمارے گناہوں پر پردہ ڈالے اور ہمیں اپنا بنا کر پیش کرے. بس ہمیں یہی جنت کافی ہے، یہی کامیابی کافی ہے، اور ہمیں یہی دولت کافی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے سامنے جب پیش ہوں تو ہمیں اللہ تعالیٰ شرمندہ نہ کرے. اسی پر ہر وقت دعا رکھے.